बहुत सारे लोगों को जिन्नात ने हजम कर दिया। हाँ, और एक साहिब को तो जिन्नात ने वो उठाकर ले गए थे और फिर ये लोग समझे कि भाई उनका इन्ना लिल्ला हो गया है, और फिर वो उनका वो जो करना था वो लोगों को खाना भी खिला दिए, कुरान ख़ानी भी हो गया, जो वो उनके एतबार से करते थे सब, उनके 40 दिन हो गए बुला। उसके बाद वो साहिब फिर आए दोबारा, उन्होंने फिर बताया कि भी मेरे साथ ये हुआ है। देखकर उनके जिक्र अस्कार को देखकर खुद सामने से वो मुतासिर होते हैं और बैत भी कर लेते हैं उनसे, उनके ताबे हो जाते हैं, उनको अपना अमीर बना लेते हैं। फिर उसके बाद जब वो ताबे हो जाते हैं, जब वो अमीर बना लेते हैं, तो उसके बाद ये जो इनके अमीर साहब है ना, इनसे जो दुश्मनी करता है वो फिर उनकी वो वाट लगाते हैं। सिर हैं तो क्या वो जिन्नात उन्हें दिखते हैं, वो क्या ये बात करने के लिए वो किस तरह, क्या ये शक्ल लेते हैं, इसके बारे में क्या आप? हमारे ही में कुछ लोगों ने ये भी बताया कि एक साहिब को जिन्नात उठाकर ऐसा उठाकर जा रहे हैं, जिन्नात की शक्ल नजर नहीं आ रही, ये सिर्फ आसमान में सिर्फ उड़ रहा है, कहीं ले जाकर क्या कर दिए, डाल दिए। कई लोग ये बताते हैं कि रात को सोए हुए होते हैं, उनको थप्पड़े पड़ रहे हैं, इधर उधर देख रहे हैं, भाई कोई नहीं है, भाई कौन रहेगा फिर आपको मारने वाला। गाड़ी चल रही है, रहते रहते पता नहीं व्हील फिर गा, नवासे को बिठाले को जा रहा है कि बेटे को बिठाले को जा रहा है कि जोरू को बिठाले को जा रहा है कि नहीं दिखने वाली मखलूक है ना। और आपको एक पते की बात मैं बताऊं कि देखो, उनसे झगड़ा ना करो, जिन्नात से झगड़ा ना करो और उनसे मुकाबले के लिए तैयार ना हो। मैं अल्लाह से डर मुन जाए, भाई अल्लाह ही से डरना है, एहतियात भी एक चीज होती है ना। आप अल्लाह से डर रहे हैं, आग में जाकर हाथ डालती। वाक़या मुफ्ती ज़रवर अली खान साहब रहमतुल्लाह अलैह का कि उनका एक खादिम था जो खिदमत करता था हज़रत को कुछ महसूस हुआ कि भाई ये कोई और मखलूक नज़र आ रही है, तो फिर हज़रत ने कुछ अमल किया और उसको पकड़ना चाहा, तो वो एकदम परी बन गई, इंसान जाकर क्या बन गई, परी बन गई। ये वाक़या आपको यूट्यूब में भी मिलेगा। और कई लोग अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। बहरहाल कुछ सवालात है हमारे सामने। हज़रत मौलाना इनाम हसन रशादी साहब बैठे हैं। हमारे बहुत सारे वीडियोस अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग देख रहे हैं, उसे सब्सक्राइब कर, उसे लाइक कर रहे हैं और दूसरों तक शेयर कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब किया हमारे चैनल को। तो ये कुछ सवालात है हज़रत के पास हैं। हज़रत आज का जो टॉपिक है वो है जिन्नातों के बारे में। पहला सवाल है हज़रत, ये जिन्नात को हमने बचपन में एक देखा था, हमने सुना भी है कि ये चिराग ले को घसे तो जिन्न निकलता कर को बोलती ना, ये क्या ये चिराग में क्या जिन रहता, सो क्या इसके बारे में क्या बोलती क्या जिन को कब्जा कर सकती हैं क्या? नहीं, ऐसा कोई बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसा कोई मामला नहीं है कि कब्जा करें, ये करें। वो किसी के बाप के कब्जे में नहीं आता, किसी के बाप के कब्जे में वो किसी के ग़ुलाम नहीं बनेंगे, ज़बरदस्ती कोई उनको ग़ुलाम नहीं बना सकता। हाँ, बाज़ लोग सही आमिल जो होते हैं उनके अमल को देखकर, उनके तक़वे को देखकर, उनके ज़िक्र अस्कार को देखकर खुद सामने से वो मुतासिर होते हैं और बैत भी कर लेते हैं उनसे, उनके ताबे हो जाते हैं, उनको अपना अमीर बना लेते हैं। फिर उसके बाद जब वो ताबे हो जाते हैं, जब वो अमीर बना लेते हैं, तो उसके बाद ये जो इनके अमीर साहब है ना, इनसे जो दुश्मनी करता है वो फिर उनकी वो वाट लगाते हैं। इनके हुक्म पर भी वाट लगाएंगे, ये हुक्म ना दे तब भी वाट लगाएंगे। जिन्नातों के बारे में आप क्या कहते हैं? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जिन्नात के बारे में कहेंगे कि भाई वो भी एक अल्लाह की मखलूक है,
جتنے بھی مخلوقات ہیں اس میں سے ایک مخلوق جنات بھی ہے، اور دو مخلوق کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔ ایسا قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ، میں نے جنات اور انسان کو اپنی عبادت اور معرفت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو ایک مخلوق ہے جنات۔ حضرت میرا دوسرا سوال یہ ہے، کیا آپ نے کبھی جناتوں سے بات کی ہے؟ ہم نے سنا ہے کہ سے ایک دو تین لوگ دو تین واقعات ایسے پیش آئے کہ ہم نے سنا ہے کہ آپ نے بات کی ہے، کیا صحیح ہے؟ اس کے بارے میں کیا ہے؟ ٹھیک ہے، بولیں گے کبھی انشاءاللہ اس کے سلسلے میں۔ اچھا، اس کے اگلا سوال حضرت، کیا جنات کوئی انسان سے متاثر ہوتے ہیں؟ اگرچہ متاثر ہو رہے ہیں تو کیا ان سے وہ فائدہ اٹھاتے ہیں یا انسان کو پتہ لگتا ہے کہ یہ لوگ ہمیں دکھ رہے ہیں؟ اور ایسا بھی سنا ہے ہم نے کہ مدارس میں پڑھاتے ہیں جناتوں کو، یہ کیا حضرت، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ کہ متاثر ہوتے ہیں یہ لوگ، کیا ہے اس کے بارے میں؟ یہ تو بات پکی ہے کہ وہ اللہ کی مخلوق ہے، ٹھیک ہے۔ تو متاثر یعنی جنات کی کئی قسمیں ہیں، اس میں سے جو صحیح جنات ہوتے ہیں، جو مسلمان جنات، جو نیک جنات ہوتے ہیں، وہ ایسے انسانوں سے متاثر ہوتے ہیں جو کیا اللہ کے اولیاء اللہ، جس کو ہم کہتے ہیں اللہ کے ولی، اور جن کا کام استقامت اور اخلاص اور للہیت کا ہو، تو ایسے لوگوں سے جنات متاثر ہوئے ہیں۔ ایسے کئی واقعات آپ کو یوٹیوب میں بھی مل جائیں گے۔ آپ مفتی ظفرعلی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو فقیہ امت تھے، بہت زبردست فقیہ تھے، عالم دین تھے، مفتی تھے، حضرت کے کئی واقعات حضرت نے خود اپنی آپ بیتی بیان کی ہے، یوٹیوب میں جا کر آپ سن سکتے ہیں۔ ایسے ہی ابھی کے دور کے مفتی اعظم امریکہ مفتی منیر اخون صاحب، ان کے بھی ویڈیوز میں آپ سن سکتے ہیں۔ اور ایسے ہی مولانا عمر صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ کے فرزند مولانا یونس صاحب پالنپوری دامت برکاتہ، وہ بھی اپنے کئی واقعات کثرت سے بیان کیے ہیں۔ یہ سارے لوگ سچے لوگ ہیں۔ حضرت یہاں پہ میرا ایک سوال یہ ہے، کیا اگر متاثر ہیں تو کیا وہ جنات انہیں دکھتے ہیں؟ وہ کیا یہ بات کرنے کے لیے وہ کس طرح، کیا یہ شکل لیتے ہیں؟ اس کے بارے میں کیا آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، اس میں مختلف باتیں ہیں۔ ایک تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ نہ دکھنے والی مخلوق ہے جنات، لیکن بعض اوقات ظاہر بھی ہو جاتے ہیں، بعض اوقات ظاہر بھی ہو جاتے ہیں، اور اس کی کئی شکلیں بھی ہو سکتی ہیں ظاہر ہونے کی۔ بعض جنات سانپ وغیرہ کی شکل میں بھی آ جاتے ہیں، بعض کسی اور شکل میں آتے ہیں، بعض انسانی شکل میں بھی آتے ہیں۔ خود ایک واقعہ مفتی ظفرعلی خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا، کہ ان کا ایک خادم تھا جو خدمت کرتا تھا حضرت کو کچھ محسوس ہوا کہ بھئی یہ کوئی اور مخلوق نظر آ رہی ہے، تو پھر حضرت نے کچھ عمل کیا اور اس کو پکڑنا چاہا تو وہ ایک دم پری بن گئی، انسان جا کر کیا بن گئی؟ پری بن گئی۔ یہ واقعہ آپ کو یوٹیوب میں بھی ملے گا۔ اور کئی لوگ ایسا بتاتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے کہ جنات انسانی شکل میں بھی آتے ہیں، کوئی اور شکل میں بھی آتے ہیں، اور شکل کے بغیر اپنی ذاتی شکل میں بھی بعض لوگوں کو دکھے ہیں۔ ایسا نہیں کہ آپ اس کا انکار نہیں کر سکتے، آپ کثرت سے واقع۔ ہاں جی، میرا اور یہاں پہ یہ سوال ہے، کیا آپ نے دیکھا ہے جنات کو؟ دوسرا سوال حضرت یہ جنات آپ نے کہا کہ ایسے جگہوں پہ آتے ہیں، جیسے آپ نے کہا کہ مدارس وغیرہ میں یا دینی مجلسوں میں ایسا بھی آتے ہیں، کہ یہ کیا واقعہ یہ آتے ہیں یہاں پر؟ یہ اب جیسا ذکر کر رہے ہیں ہم لوگ،
कहीं भी दीन के बारे में बात कर रहे हैं, फरिश्ते ही आते हैं या ये लोग भी आते हैं, या ये अलग अलग रहते हैं इनका? देखें, फरिश्ते तो आते हैं दीनी मजालिस में, ज़िक्र की मजलिसों में, इल्म की मजलिसों में, और ऐसे ही ये जिन्नात भी आते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं कि इनके अंदर भी बड़ा जज्बा होता है, और आजकल जो मालूम हो रहा है कि इंसानों से ज़्यादा दीन का जज्बा जिन्नात के अंदर है। आते हैं, और यहाँ पर भी हो सकता है बैठे हों, आपके साथ भी बैठे हों। मदारिस में भी कई असातिज़ा को हमने सुना है कि भाई वो भी पढ़ाते हैं, कई बड़े बड़े मदारिस में हमने सुना वो भी पढ़ाते हैं, उनके पास भी आकर पढ़ते भी हैं। नाज़रीन, मुझे थोड़ा ये हो रहा है कि यहीं भी हो, तो हो सकता है यहीं पे हो। अल्लाह अकबर, अल्लाह बेहतर जानता है। मेरा अगला सवाल ये है हज़रत, ये कहते हैं कि भूत, चुड़ैल, खबीस, ये क्या है हज़रत? ये अलग अलग इनकी ये है, क्या है, इसके बारे में क्या कहते हैं? ये जिस तरह इंसानों में किस्म किस्म के इंसान हैं, इंसानों में हर किस्म के इंसान आपको मिल जाएंगे, मुसलमान इंसान, काफिर इंसान, और इसी तरीके से पाक इंसान, नापाक इंसान, गलीज इंसान, हर किस्म के तबके जैसा इंसानों में है, ऐसे ही जिन्नात में भी कई किस्म के तबके हैं। जो मुसलमान होता है उसको जिन्नात कहते हैं, जो काफिर होता है उसे शैतान कहते हैं। ऐसे ही जो काफिरों में जो नापाक और बिल्कुल गलीज जगहों पर जो रहते हैं उनको खबीस कहते हैं। हम दुआ पढ़ के जाते हैं ना, क्या पढ़ते हैं दुआ? बिस्मिल्लाहि अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस। ये क्या मतलब? फिर अगर ना रहते तो ये दुआ पढ़ने का हुक्म क्यों, कैसे होता हमको शरीयत से? पाक जगहों में पाक लोग रहते हैं, नापाक जगहों में नापाक लोग रहते हैं। हज़रत, यहाँ पे एक सवाल ये है, क्या हमें डरना चाहिए इनसे, जिन्नातों से, ये नापाक लोग जो रहते हैं, या हमें ये क्या हम इन्हें डरना चाहिए? देखें, डरने का तो सवाल अल्लाह ही से डरना है, अल्लाह ही से डरना है, लेकिन चूंकि बाज़ औक़ात चूंकि ये ना नज़र आने वाली मखलूक है ना, एहतियात करना बहुत ज़रूरी है। डरने का तो सवाल पैदा नहीं होता, डरना सिर्फ अल्लाह से है, किसी और से तो डरना नहीं है, लेकिन बेएहतियाती भी नहीं कर सकते आप। इसीलिए तो हुक्म हुआ कि दुआ पढ़ के जाओ, और जैसे ही बाहर आए दुआ पढ़ के बाहर आओ, और जैसे ही घर के अंदर आ रहे हैं भी दुआ पढ़ के घर के अंदर आओ, बाहर जा रहे हैं आयतल कुर्सी पढ़ के जाओ। ये जो दुआएं सिखा रहे हैं, क्यों सिखा रहे हैं? वजह क्या है? कुछ है ना, कुछ है, तो इसीलिए कह रहे हैं कि उसकी हिफाजत के लिए ये तदाबीर हैं अल्लाह की तरफ से, और शरीयत ने हमको सिखाए हैं। ये पढ़कर जाएंगे अल्लाह पर यकीन रखकर, तो इंशाअल्लाह इन लोगों से, इन मखलूक से अल्लाह हमारी हिफाजत करेंगे। यहाँ पर और एक सवाल है, जिन्नात की ताकत क्या हज़रत हमारे से बड़ी रहती है? वो लोग इसके बारे में थोड़ा बता दें, जिन्नात कैसे, मतलब क्या ताकत रहती है उनसे, हमारे से बड़े हैं क्या वो लोग, क्या है इसके बारे में? जी देखें, आप थोड़ा सा दुनियावी लाइन से आप जाकर समझने की कोशिश करें कि इंसान और जिन्नात में फ़र्क भी समझें। इंसान को अल्लाह ने मिट्टी से बनाया, जिन्नात को अल्लाह ने आग से बनाया, ठीक है। इंसान को मिट्टी से बनाया तो मिट्टी के अंदर आजिज़ी की सिफत होती है, और जिन्नात को अल्लाह ने आग से बनाया, आग के अंदर क्या होती है? भड़कने की सिफत, गुस्सा ज़्यादा। इंसानों में हमें देखती कितना गुस्से वाले रहती, लेकिन जिन्नात में उससे भी ज़्यादा गुस्से वाले रहती, और फिर उनकी उम्रें ज़्यादा, और उनकी जमातें ज़्यादा, उनकी औलाद ज़्यादा, और इसी तरीके से उनकी ताकतें भी ज़्यादा, बड़ी बड़ी उम्र वाले। भाई यहाँ तक कि हमने सुना 150-200 साल तक वो बालिग नहीं होते, उसके बाद बालिग होती। 150 साल में की, 200 साल में की बालिग होती, उतने साल जाको उन्होंने। कई जिन्नात 2000 साल से मौजूद हैं, कई अलग अलग किस्म के जिन्नात। और ताकत का अंदाज़ा आप इससे समझे कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने
جو تعمیر کروائی مسجد کی، مسجد اقصی کی جو تعمیر حضرت سلیمان علیہ السلام نے کروائی، کس کے ذریعے سے کروائی؟ جنات کے ذریعے سے، انسانوں کے ذریعے سے تو نہیں کروائی نا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ بھی انسان کی طاقت سے زیادہ کس کی طاقت ہے؟ جنات کی طاقت ہے۔ جنات ہواؤں میں اڑتے ہیں، انسان ہواؤں میں نہیں اڑتا۔ جنات رگوں میں گھس جاتے ہیں، انسان کسی کی رگ میں نہیں گھس سکتا، ٹھیک ہے نا؟ تو ان کی طاقت زیادہ ہوتی ہے انسان کے مقابلے میں۔ حضرت یہاں اور ایک سوال، یہاں پر یہی سوال میں یہ کرتا ہوں، آپ نے کہا سلیمان علیہ السلام وہ زمانے میں، بعض لوگ کہتے ہیں بھائی وہ زمانے میں تھے سو یہ زمانے میں کبھی نہیں، کئی ابھی کوئی واقعہ آپ کے ساتھ یا آپ کو کوئی ابھی ریسنٹ کا کوئی واقعہ آپ بتا سکتے ہیں؟ ہمارے ہاں علاقے میں سمجھے آپ، ہم نے سنا یہ واقعہ، جو لوگ جانتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بہت سارے لوگوں کو جنات نے ہضم کر دیا ہے، ہاں، اور ایک صاحب کو تو جنات نے وہ اٹھا کر لے گئے تھے، اور پھر یہ لوگ سمجھے کہ بھئی ان کا انا للہ ہو گیا ہے، اور پھر وہ جو کرنا تھا وہ لوگوں کو کھانا بھی کھلا دیے، قرآن خوانی بھی ہو گیا، جو وہ ان کے اعتبار سے کرتے تھے سب، ان کے 40 دن ہو گئے فلاں۔ اس کے بعد وہ صاحب پھر آئے دوبارہ، انہوں نے پھر بتایا کہ بھی میرے ساتھ یہ ہوا ہے۔ ہمارے ہی میں کچھ لوگوں نے یہ بھی بتایا کہ ایک صاحب کو جنات اٹھا کر ایسا اٹھا کر جا رہے ہیں، جنات کی شکل نظر نہیں آ رہی، یہ صرف آسمان میں صرف اڑ رہا ہے، کہیں لے جا کر کیا کر دیے؟ ڈال دیے۔ کئی لوگ یہ بتاتے ہیں کہ رات کو سوئے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو تھپڑے پڑ رہے ہیں، ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، بھئی کوئی نہیں ہے، بھئی کون رہے گا پھر آپ کو مارنے والا؟ گاڑی چل رہی ہے، رہتے رہتے پتہ نہیں ویل پھر گا، نواسے کو بٹھالے کو جا رہا ہے کہ بیٹے کو بٹھالے کو جا رہا ہے کہ جورو کو بٹھالے کو جا رہا ہے کہ نہیں دکھنے والی مخلوق ہے نا۔ اور آپ کو ایک پتے کی بات میں بتاؤں کہ دیکھو ان سے جھگڑا نہ کرو، جنات سے جھگڑا نہ کرو اور ان سے مقابلے کے لیے تیار نہ ہو۔ میں اللہ سے ڈروں جائے، میں اللہ ہی سے ڈرنا ہے، احتیاط بھی ایک چیز ہوتی ہے نا۔ آپ اللہ سے ڈر رہے ہیں، آگ میں جا کو ہاتھ ڈالتی، اللہ سے ڈر رہی ندی میں کود ڈالتی، تیرنا نہیں آیا تو بھی، اللہ سے ڈر رہی بول کو تمہیں یہ کر ڈالتی، دونوں ہاتھاں چھوڑ کو گاڑیاں چلا رہی، بریک آنی کیا بھی نہیں، ایسا تو نہیں کریں گے نا، بے احتیاطی تو نہیں کریں گے نا۔ اللہ ہی سے ڈرتے ہیں لیکن احتیاط بھی کرنا ہے، خواہ مخواہ ان سے دشمنی نہیں لینا۔ آپ کو میں بتاؤں جو بہت غصے والی مخلوق ہے نا یہ، تو یہ لوگ کیا کرتے ہیں، مثال کے طور پر کئی سالوں سے ایک جگہ پر وہ رہتے ہیں، مثال کے طور پر پاک جنات جو ہوتے ہیں نا، کئی جگہوں پر رہتے ہیں، مسجدوں میں رہتے ہیں، گھروں میں رہتے ہیں، اور ان کو پاک اعمال جو ہوتے ہیں نا، اعمال صالحہ، وہ خود بھی کرتے ہیں، اور ایسے لوگ ہی ان کو پسند آتے ہیں جو وہ کام کریں۔ جیسے اب اللہ کے گھر میں اللہ کا نام بلند ہونا وہ ان کو بڑا پسند ہوتا ہے، ذکریں کرائیں، آپ دین کی بات کریں، گھر میں رہتے ہیں تو گھر میں نمازیں پڑھیں، قرآن پڑھیں۔ اگر ایسی جگہوں میں اگر آپ وہاں پر کیا کریں، گھروں کے اندر گانے ڈالیں، فلمیں ڈالیں، نمازیں نہ پڑھیں، تو وہ ان کو پسند نہیں آتا، تو وہ آپ کو تکلیف دیتے ہیں، وہ آپ کو کیا کرتے ہیں؟ تکلیف دیتے ہیں۔ اور جیسے ہی آپ نے توبہ کیا اور نیک اعمال میں جڑ گئے تو پھر وہ تکلیف ختم۔ ایسے ہی مسجدوں میں رہتے ہیں، وہ بھی نمازیں پڑھتے ہیں، اس لیے کہ میں نے عرض کیا کہ دونوں مخلوق انسان اور جنات کو اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا، وہ بھی مسجد میں آ کر نمازیں پڑھتے ہیں، اللہ اللہ بولتے ہیں، دین کی بات سنتے ہیں، سب کرتے ہیں۔ تو اگر آپ دین کے کام میں رکاوٹ بنتے ہیں، اگرچہ آپ رکاوٹ بن رہے ہیں اپنی دشمنی کی وجہ سے، حسد کی وجہ سے انسانوں کے ساتھ، لیکن غصہ ان کو بھی آتا ہے، یہاں تک کہ اگر آپ دین کے کام میں رکاوٹ بننا چاہیں یا کسی
عالم دین یا اللہ کے ولی سے آپ دشمنی کرتے ہیں اور ان کو کام سے روکنے کی کوشش کرتے ہیں، صرف جنات کو غصہ نہیں آتا، دوسری مخلوق کو بھی غصہ آتا ہے، اور وہ دوسری مخلوق بھی اللہ کے یہاں اس کے لیے بد دعائیں کرتے ہیں۔ اس لیے ڈرنے کی ضرورت ہے اللہ سے، لیکن احتیاط کرنا ہے، خاموشی اختیار کرنا ہے، زیادہ فنڈر گیری کرنے کی ضرورت نہیں۔ ایک سوال ہے، کیا آپ عامل ہیں؟ آپ تو عالم ہیں ماشاءاللہ، کیا آپ عامل ہیں؟ عامل وہ معنی میں جو کما رہے ہیں اس اعتبار سے تو نہ پوچھے، اور دوسرا میرے عامل ہونے نہ ہونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو صحیح جو بات ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے۔ میں اپنی بات اب کہنا مناسب نہیں سمجھتا، انشاءاللہ جب وقت آئے گا تو کچھ بتائیں گے انشاءاللہ آپ۔ تو ماشاءاللہ حضرت نے بہت سارے جواب دیے، اس میں آئندہ اور بھی بہت سارے سوالات ہیں، آئندہ جواب دیں گے حضرت، ابھی وقت نہیں ہے، تو اس ویڈیو کو دیکھیں اور دوسروں تک پہنچائیں، اور جو باتیں کی حضرت اس پر تھوڑا غور و فکر کریں بھائی۔ ہمیں اللہ کو ڈرنا ہے، اس ویڈیو کا یہ ہے کہ ہمیں اللہ کو ڈرنا ہے، تو ہاں ہم اللہ کو ڈر رہے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم ہر کسی کے ساتھ، اب جیسا آپ شیر باغ ہے، اللہ کو ڈر رہے ہیں تو اس کا مطلب جا کر شیر باغ سے ہم لوگ مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ ہمیں پتہ ہے نا ہماری طاقت کیا ہے، تو ہماری طاقت کو ہمیں جانے، ہم اللہ کو ڈرتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ خواہ ہم دوسری مخلوق جو بھی ہے وہ مخلوق کے ساتھ ہم لوگ جا کر خواہ ہم لوگ لڑ رہے ہیں، یا ایسے کوئی مسئلے میں جا رہے ہیں، دینی اعتبار سے ہم لوگ جا رہے ہیں کہ وہ رکاوٹیں بننے کی کوشش کرنا ہے، سب کو تھوڑا دیکھ دکھا کر بھائی، کیونکہ اللہ معاف کر دے گا، مگر مخلوق ایسی چیز ہے کہ ان کا کوئی دل دکھ گیا تو بہرحال آپ لوگ بہتر جانتے ہیں میرے سے زیادہ۔ تو اس ویڈیو کی اینڈ پر ختم کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔